अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशरत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। अगर मैं आपसे ये कहूं कि जनूबी एशिया में ताकत के तवाज़ुन को बदलने वाली एक ऐसी पेशरफ्त हो रही है जिस पर अभी तक आम आवाम की तवज्जो इतनी नहीं गई जितनी जानी चाहिए थी, तो क्या आप यकीन करेंगे? ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक ऐसा हथियार जो रवायती रॉकेट, आर्टिलरी और स्ट्रैटेजिक मिसाइलों के दरमियान मौजूद खला को पुर कर दे। एक ऐसा निज़ाम जो सैकड़ों किलोमीटर दूर मौजूद अहम अहदाफ को इंतहाई दुरुस्तगी के साथ निशाना बनाने की सलाहियत रखता हो, और फिर अचानक एक नोटम जारी होता है जिसमें तकरीबन 950 किलोमीटर तक का एयर स्पेस जोन नज़र आता है, और दफाई तज्जियाकार सवाल उठाना शुरू कर देते हैं कि आखिर पाकिस्तान क्या टेस्ट करने जा रहा है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के फतह 5 प्रोग्राम की 950 किलोमीटर नोटम के पस मंज़र में, हित्ते में इसके मुमकिन असरात, भारत के लिए इसके क्या मायने हो सकते हैं, और सबसे अहम सवाल, क्या पाकिस्तान खामोशी से एक नई डीप स्ट्राइक सलाहियत हासिल कर रहा है। और वीडियो के आखिर में आपको वो नुक्ता भी बताऊंगा जिस पर बहुत कम लोग बात कर रहे हैं, लेकिन यही वो चीज़ है जो मुस्तकबिल की जंगों का नक्शा बदल सकती है। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, गुज़िश्ता चंद बरसों में पाकिस्तान की दफ़ाई हिकमत अमली में एक नुमायाँ तब्दीली देखी गई। पहले तवज्जो ज़्यादातर रवायती आर्टिलरी, टैंक फोर्सेस और फ़ज़ाई ताकत पर मरकूज़ थी, लेकिन अब दुनिया भर में जंग का तस्वर बदल रहा है। यूक्रेन जंग ने साबित किया कि लंबे फासले से इंतहाई दुरुस्त हमले जंग के मैदान में फैसला कुन किरदार अदा कर सकते हैं। इसी वजह से दुनिया की बड़ी अफवाज रॉकेट फोर्सेस, प्रिसीजन स्ट्राइक वेपन्स और लॉन्ग रेंज मिसाइल सलाहियतों पर अरबों डॉलर खर्च कर रहे हैं। पाकिस्तान भी इस रुझान से अलग नहीं। फतह सीरीज की शुरुआत निस्बतन कम फासले वाले गाइडेड रॉकेट सिस्टम से हुई थी। फतह 1 और फतह 2 को पाकिस्तान ने अपनी आर्टिलरी की रेंज और दुरुस्तगी बढ़ाने के लिए मुतारफ़ कराया। दस्तियाब मालूमात के मुताबिक फतह 1 तकरीबन 140 से 150 किलोमीटर, जबकि फतह 2 तकरीबन 400 किलोमीटर तक अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। यहाँ एक दिलचस्प सवाल पैदा होता है, अगर फतह 1 और फतह 2 पहले से मौजूद हैं तो फिर फतह 5 की ज़रूरत क्यों? तो इस सवाल का जवाब हमें जदीद जंगी नज़रियात में मिलता है। फ़र्ज़ करें एक मुल्क के पास दुश्मन के अंदर 700, 800 या 900 किलोमीटर दूर वाक़या अहम एयर बेसिस, लॉजिस्टिक हब्स, कमांड सेंटर्स या मिसाइल स्टोरेज साइट्स को निशाना बनाने की सलाहियत हो, तो ऐसी सूरत हाल में दुश्मन को सिर्फ सरहदी दिफा पर तवज्जो नहीं देनी पड़ती, बल्कि इसे अपने अंदरूनी इलाकों के दिफा के लिए भी वसाइल तकसीम करना पड़ते हैं। यही चीज़ डीप स्ट्राइक कहलाती है, और यही वजह है कि 950 किलोमीटर के नोटम ने दफाई माहिरीन की तवज्जो हासिल कर ली। अब यहाँ एक अहम बात समझना ज़रूरी है। नोटम या नोटिस टू एयरमैन दरअसल फ़ज़ाई हदूद के मुतल्लिक एक सरकारी इतला होती है। जब किसी मिसाइल या रॉकेट का तजुर्बा किया जाता है तो हिफाजती इकदाम के तहत एक मखसूस फ़ज़ाई रास्ता या जोन आर्जी तौर पर महदूद कर दिया जाता है, ताकि शहरी या तजारती परवाज़ें इस इलाके से दूर रहें। दिफाई तज्जियाकार अक्सर इन्हीं नोटम्स का जायज़ा लेकर अंदाज़ा लगाते हैं कि किसी मुमकिन तजुर्बे की रेंज कितनी हो सकती है। जब तकरीबन 950 किलोमीटर का जोन सामने आया तो क्यास आराइयाँ शुरू हो गई कि पाकिस्तान मुमकिन तौर पर फतह सीरीज़ के एक ऐसे नए सिस्टम पर काम कर रहा है जो पहले से कहीं ज़्यादा फासले तक मार कर सकता है। लेकिन सवाल यह है कि क्या सिर्फ रेंज ही सब कुछ होती है? बिल्कुल नहीं। जदीद जंग में दुरुस्तगी या एक्यूरेसी रेंज से ज़्यादा अहम समझी जाती है। अगर एक हथियार 1000 किलोमीटर दूर जा तो सकता हो, लेकिन हदफ से कई सौ मीटर दूर गिरे तो इसकी अफादियत महदूद हो जाती है। इसलिए आजकल जीपीएस गाइडेंस, इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम, डाटा लिंक्स और टर्मिनल गाइडेंस जैसे सिस्टम्स इस्तेमाल किए जाते हैं, ताकि हदफ को इंतहाई दुरुस्तगी से निशाना बनाया जा सके। अगर फतह 5 वाकई ऐसी किसी सलाहियत के साथ सामने आता है तो ये सिर्फ एक तवील फासले वाला रॉकेट नहीं होगा, बल्कि पाकिस्तान की कन्वेंशनल स्ट्राइक कैपेबिलिटी में एक अहम इजाफा तस्वर किया जा सकता है। यहाँ भारत का जिक्र भी ज़रूरी है। भारत गुज़िश्ता कई बरसों से मुख्तलिफ लॉन्ग रेंज स्ट्राइक सिस्टम्स पर काम कर रहा है। इसके पास मुख्तलिफ क्रूज़ मिज़ाइल, बैलिस्टिक मिज़ाइल और तवील फासले की प्रिसीजन स्ट्राइक सलाहियतें मौजूद हैं। ऐसे माहौल में पाकिस्तान के लिए भी ज़रूरी समझा जाता है कि वो अपनी रवायती डेटरेंस को मजबूत करे, ताकि खित्ते में ताकत का तवाज़न बरकरार रहे। डेटरेंस का मतलब सिर्फ जंग लड़ना नहीं होता, बल्कि इसका असल मकसद जंग को रोकना होता है। जब दोनों फरीक जानते हों कि किसी भी हमले की सूरत में उन्हें जवाब मिल सकता है, तो तनाज़ो बढ़ने के इम्कानात कम हो जाते हैं। इसलिए कई दफाई माहिरीन का ख्याल है कि तवील फासले की कन्वेंशनल स्ट्राइक सिस्टम्स दरअसल स्टेबिलिटी का ज़रिया भी बन सकती है।
لیکن تصویر کا دوسرا رخ بھی موجود ہے۔ کچھ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ جب ممالک زیادہ سے زیادہ طویل فاصلے کے ہتھیار حاصل کرتے ہیں تو عام کمپٹیشن بھی تیز ہو جاتی ہے۔ پھر ہر ملک اپنے دفاع کو مزید مضبوط بنانے کی کوشش کرتا ہے، مزید میزائل، مزید ایئر ڈیفنس، مزید نگرانی کے نظام، اور یوں ایک نیا مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اب ایک اور دلچسپ سوال، اگر فتح 5 کی رینج واقعی 950 کلومیٹر کے قریب ہے تو کیا اسے راکٹ کہنا درست ہوگا یا میزائل؟ یہ سوال تکنیکی اعتبار سے کافی پیچیدہ ہے، کیونکہ آج کل گائیڈڈ راکٹ اور میزائل کے درمیان فرق پہلے جیسا واضح نہیں رہا۔ بعض جدید راکٹ سسٹمز اتنے زیادہ گائیڈڈ اور پریسیجن بیسڈ ہو چکی ہیں کہ عملی طور پر وہ میزائل جیسی صلاحیتیں فراہم کرتے ہیں۔ اس لیے دنیا بھر میں کئی دفاعی ماہرین ان ہتھیاروں کو نئی کیٹیگری میں دیکھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ بعض مبصرین فتح سیریز کو مستقبل کی راکٹ فورس کا بنیادی ستون قرار دیتے ہیں۔ یہاں چین کا ماڈل بھی اکثر مثال کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ چین نے اپنی راکٹ فورس کو ایک الگ اور انتہائی اہم عسکری شاخ کی حیثیت دی۔ اس فورس کا مقصد صرف روایتی توپ خانے کا کردار ادا کرنا نہیں، بلکہ اسٹریٹجک سطح پر طاقت کا اظہار کرنا بھی ہے۔ پاکستان میں بھی حالیہ برسوں میں راکٹ فورس کے تصور پر زیادہ توجہ دی جا رہی ہے۔ اب ذرا ایک فرضی منظرنامہ سوچتے ہیں۔ اگر کسی بحران کے دوران دشمن کی فضائیہ اپنے اہم اڈوں سے آپریشن کر رہی ہو اور آپ کے پاس ایسی صلاحیت موجود ہو جو سینکڑوں کلومیٹر دور بیٹھ کر ان اڈوں کے رن ویز، فیول ڈیپو یا کمانڈ انفراسٹرکچر کو خطرے میں ڈال سکے تو جنگی منصوبہ بندی مکمل طور پر تبدیل ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جدید افواج ڈیپ اسٹرائک کیپیبلٹی کو انتہائی اہم سمجھتی ہیں۔ ایک اور پہلو جس پر کم بات ہوتی ہے وہ ہے لاگت۔ طویل فاصلے کے لڑاکا طیارے، فضائی ایندھن بھرنے والے ٹینکرز اور پیچیدہ فضائی آپریشنز انتہائی مہنگے ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ایک پریسیجن اسٹرائک میزائل یا لانگ رینج راکٹ نسبتاً کم لاگت میں وہی کام انجام دے سکتا ہے جو ایک بڑے فضائی مشن سے حاصل ہوتا ہے۔ اس لیے دنیا بھر میں راکٹ فورسز کی اہمیت بڑھ رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا فتح 5 پہلے ہی مکمل طور پر تیار ہو چکا ہے؟ تو اس سوال کا قطعی جواب اس وقت کسی کے پاس موجود نہیں۔ جو معلومات سامنے آ رہی ہیں وہ زیادہ تر اوپن سورس تجزیوں، نوٹمز اور دفاعی مبصرین کی آراء پر مبنی ہیں۔ سرکاری سطح پر جب تک مکمل تفصیلات جاری نہ ہوں تب تک کئی پہلو قیاس آرائیوں کے دائرے میں رہیں گے۔ لیکن ایک چیز واضح ہے، پاکستان مسلسل اپنی پریسیجن اسٹرائک صلاحیتوں کو بہتر بنانے کی کوششیں کر رہا ہے، اور اگر فتح 5 یا اسی نوعیت کا کوئی نظام کامیابی سے سامنے آتا ہے تو یہ پاکستان کی کنونشنل ملٹری کیپیبلٹی میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن اصل سوال صرف یہ نہیں کہ یہ ہتھیار کتنی دور جا سکتا ہے، اصل سوال یہ ہے کہ یہ کتنی درستگی سے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے، کتنی تیزی سے تعینات ہو سکتا ہے، کیا یہ دشمن کے دفاعی نظام کو چکمہ دے سکتا ہے، اور کیا یہ جنگ کے دوران فیصلہ کن اثر ڈال سکتا ہے۔ مستقبل کی جنگوں میں کامیابی صرف زیادہ ہتھیار رکھنے سے نہیں ملے گی، بلکہ زیادہ ذہین، زیادہ درست اور زیادہ تیز رفتار ہتھیار رکھنے سے ملے گی۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ دفاعی حلقوں میں فتح 5 کے بارے میں اتنی دلچسپی دیکھی جا رہی ہے۔ اس ٹیسٹ کی ٹائمنگ بھی بہت اہم ہے۔ دفاعی ماہرین کے مطابق یہ ٹیسٹ ایسے وقت میں کیا گیا جب پاکستان کے خلاف خطے میں ایک خاص قسم کی ہائبرڈ وار فیئر جاری ہے۔ ایک طرف تو بھارت مسلسل جارحانہ بیانات دے رہا ہے اور دوسری طرف کچھ بین الاقوامی طاقتیں پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں پر سوال اٹھا رہی تھیں۔ اس ٹیسٹ نے ثابت کر دیا کہ پاکستان کی دفاعی صنعت نہ صرف خود انحصاری کی طرف گامزن ہے بلکہ وہ ایسی جدید ٹیکنالوجی تیار کر رہی ہے جو دنیا کی بہترین ٹیکنالوجی کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ پاکستان نے آج سے 20 سال پہلے تک جو میزائل ٹیکنالوجی دوسروں سے سیکھی تھی، آج وہ اس میں جدت پیدا کر کے دنیا کے ان چند ممالک میں شامل ہو گیا ہے جن کے پاس اتنے طویل فاصلے تک مار کرنے والا گائیڈڈ راکٹ آرٹلری سسٹم موجود ہے۔ اب اس ہتھیار کے مستقبل کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ دفاعی حلقوں میں یہ بات زیر گردش ہے کہ یہ فتح پروگرام کا آخری ورژن نہیں ہے۔ ممکن ہے کہ مستقبل میں اس سے بھی زیادہ رینج والے ورژن آئیں، یا اس میں اسٹیلتھ ٹیکنالوجی شامل کی جائے تاکہ یہ دشمن کے ریڈار سے مکمل طور پر اوجھل رہے۔ کچھ اطلاعات کے مطابق اس پر ایک سے زیادہ قسم کے وار ہیڈز لگانے کی صلاحیت پر بھی کام ہو رہا ہے، جیسے کہ تھرموبارک وار ہیڈ، جو کہ بند جگہوں پر موجود اہلکاروں کے لیے انتہائی مہلک ہے۔ اس ہتھیار نے پاکستان کی ڈیپ اسٹرائک راکٹ فورس کو ایک نئی جہت دے دی ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان کے سائنسدان اور انجینئرز کسی بھی چیلنج کا مقابلہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ اب میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا، کیا آپ کے خیال میں 950 کلومیٹر رینج کی ڈیپ اسٹرائک صلاحیت جنوبی ایشیا میں طاقت کا توازن بدل سکتی ہے؟
اور کیا یہ صرف دفاعی ڈیٹرنس ہے یا خطے میں ایک نئے اسٹریٹجک مقابلے کا آغاز؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن دبائیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔